बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डी चौक से ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफाजत में रखे। आप सुनते आए हैं बड़े अरसे से, मैं भी, आप भी, हम सारे सुनते थे, फ़लाँ का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, फ़लाँ का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, वो भी चुप कर गया, उसने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, वो भी अब ठीक हो गया, इसका सॉफ्टवेयर अपडेट किया जा रहा है। और ये जितने भी सॉफ्टवेयर अपडेट होते थे, ये सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए जो इसकी पीछे इंजीनियर बैठा होता था, आमतौर पे इंजीनियर एक ही होता था, और वो इंजीनियर उसके ताने बाने आप जहाँ से भी खींचें, इधर से मिलाएं उधर से मिलाएं, ताने बाने उसके मौजूदा हुकूमत और इसके सरकर्दा जो लोग हैं उनसे ही जाके मिलते हैं। मेरी मुराद यकीनन नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह और इस टाइप के ये सारे दहशतगर्द ज़हनियत के जो लोग हैं जो हुकूमत में हर वक्त मौजूद रहते हैं किसी न किसी ज़रिए से, किसी न किसी हवाले से। अब एक और नया नाम भी खैर वाज़ेह हो गया, उसमें मोहसिन नकवी साहब का भी नाम शामिल हो गया है। मैं तो आमतौर पे कहता हूँ कि मोहसिन नकवी साहब के बारे में जब भी कोई पोस्ट लगाई जाए, खुदा के लिए उसकी तस्वीर साथ ज़रूर लगाया करें, क्योंकि मोहसिन नकवी ढेर सारे लोगों के नाम होते हैं तो फिर लोग जो है वो गालम गलूच अन्ने वाला लगा देते हैं। वो गालम गलूच तो खैर नहीं कहना चाहिए, आप जो भी उनकी अपने जज्बात का इजहार करते हैं तो, लेकिन वो फिर तस्वीर नहीं होती तो हर मोहसिन नकवी जो अंदर ही अंदर बेचारा शर्मिंदा हो रहा है कि मेरा नाम भी मोहसिन नकवी है। एनीवे, तो इस वक्त जो सूरत हाल बनी पड़ी है DHQ में, मैं ये मेरा नहीं ख्याल कि इससे बदतरीन सिचुएशन इस्लामाबाद की धरती ने इससे पहले देखी हो। लेकिन ये बात भी हकीकत है कि सारी ज़िंदगी, सारी दुनिया का सॉफ्टवेयर अपडेट करने वालों का इमरान खान ने ऐसा सॉफ्टवेयर अपडेट किया है, इस तरह बड़े मजबूती के साथ और बड़ी सफाई के साथ इनका सॉफ्टवेयर अपडेट कर रहा है कि मेरा ख्याल है तारीख़ इसको कभी नहीं भूलेगी। अब उम्मीद है कि जब भी कोई किसी का सॉफ्टवेयर अपडेट करने की बात हुई तो इमरान खान को उसमें दादा इंजीनियर के नाम से याद रखा जाएगा। इस वक्त की जो मौजूदा सूरत हाल है, अब आपको पता होगा कि इमरान खान के साथ दोनों तरफ से कोशिशें हो रही हैं कि किसी तरीके से मुज़ाकरात करके इमरान खान को किसी भी तरीके से एक तरह डी चौक खाली करवाया जाए, एक तरफ किसी तरह इन्हें इस्लामाबाद से वापस भेजा जाए। अर्थात तारड़ साहब जो हैं वो हर वक्त बड़ी लंबी एक छोड़ के ना वीडियो एक बनाते हैं, उसके पीछे फिर एक कैप्शन लगाते हैं और साथ वो बातें भी बड़ी कमाल की कर रहे होते हैं। यकीन करें, मैं कहता हूं कि इतनी मुस्लिम लीग नून से नफरत इनके करतूतों की वजह से नहीं हुई जितनी इनकी ये बातें जो करते हैं, या जिस तरह की ये गुफ्तगू करते हैं, या जिस तरह के ये जुमले बोलते हैं ना, लोग इस वजह से इनसे नफरत करना शुरू कर गए। लोग, वो इमरान खान ठीक कहता था, एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, ऊपर से ये कोशिश भी नहीं करते, एक तो मतलब इनमें शऊर नहीं है, फिर ऊपर से इन्हें ये सेंस ही नहीं कर रहे हैं, इनकी पता नहीं छठी इस कहाँ गई, इन्हें पता ही नहीं है कि किस किस्म की यूथ के साथ इनका वास्ता पड़ा हुआ है। ये लोग इनकी बात सुनते हैं, उल्टा इनसे इरिटेट होते हैं, इन्हें पता ही नहीं है कि इनको संभालना कैसे है, इनको लेके चलना कैसे है। एनीवे, मैं बात कर रहा था डी चौक की, तो उस डी चौक के अंदर सूरत हाल बहुत ख़राब हो चुकी है, इंतहाई संजीदा सूरत हाल है। एक ऑपरेशन की बात भी उन्होंने कर दी और इमरान खान साहब ने भी जेल के अंदर से अपना पैगाम भेज दिया है। उसे झुकाने के लिए ये लगे हुए हैं, उसके पीछे इधर उधर से जोर लगवा रहे हैं, उसे ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं, प्रेशराइज कर रहे हैं। लेकिन उसने भी बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा पैगाम भेजा है। उसने कहा है कि जो मर्जी करना है कर लो, जिस सूली पे चढ़ाना है मुझे चढ़ा लो, मैं वापस नहीं जाने वाला, ना मेरे कारकुनान वापस जाएंगे। अब तो एक बड़ी लंबी स्टेटमेंट है, वो सारी मैं पढ़ के नहीं आपको सुना सकता, अभी वायरल होगी, अब सारे लोग उसमें देख लेंगे। उसने बड़ा सीधा सीधा कहा है अपने वर्कर्स को, उसने कहा है कि बिल्कुल कोई भी शख्स अपने मुतालबात मनवाए बगैर वापस नहीं जाएगा। मोहसिन नकवी को नॉमिनेट करके उसने कहा है कि मोहसिन नकवी ने हमारे पुरअमन शहरियों पर जो एहतजाज कर रहे थे, अपने हक़ के लिए एहतजाज कर रहे थे, उन पर फायरिंग की है, उन पर शेलिंग की है, उनको शहीद किया, उनको ज़ख्मी किया है, इस पर मैं इसे कभी माफ़ नहीं करूँगा, इसका हिसाब इसको देना पड़ेगा। बल्कि यहाँ तक भी बात की है इमरान खान साहब ने कि जो पुलिस वाले थे, जो इन वर्कर्स के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और जो कौम के जो लोग इमरान खान के लिए जो निकले थे, जो उनके ऊपर शेलिंग कर रहे थे, जो उनको ज़ख्मी कर रहे थे, जब वो ज़ख्मी हुए, जब उनके साथ इस तरह के मामला हुए, तो इनके साथ चूँकि टीम में डॉक्टर्स और सारे लोग मौजूद थे, तो इमरान खान ने यह भी कहा है कि उल्टा पुलिस वालों को रेस्क्यू कर रहे थे ये लोग। जब पुलिस वाले कोई ज़ख्मी होते थे, कोई मसला, कोई परेशानी बनती थी, तो उल्टा रेस्क्यू करते थे। और वो हमने वीडियोस भी देखी, सारी चीज़ें वो फेसबुक, सोशल मीडिया, व्हाट्सएप, यूट्यूब, हर तरफ वो सारी चीज़ें आपने देख ली होगी, ऐसा ही था। तो उसने कहा कि इस तरह का क्राउड था, ये इतना तरबियत याफ्ता क्राउड, इतने पुरअमन क्राउड था, इसके बावजूद इनके ऊपर तशद्दुद, बर्बरियत, जुल्म करना, जबर करना और अपनी फसायत दिखाना, ये मोहसिन नकवी साहब जो है इसको इसका हिसाब देना पड़ेगा। एक और चीज़ जो इस वक्त डी चौक की सूरत हाल है, आपको पता चल गया होगा कि डी चौक के अंदर अब उन्होंने चूँकि ऑपरेशन लॉन्च करने लगे हैं, और नकवी साहब ने, मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया है आपको कि मोहसिन नकवी साहब ने एक ऐलान कर दिया था, IG पंजाब साहब के हवाले से उन्होंने कहा था, IG
اسلام آباد کے حوالے سے انہوں نے یہ بات کی تھی کہ آپ سارا جو معاملہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے، جس طرح آپ کو مناسب لگتا ہے آپ اس طرح اس کو سنبھالیں۔ تو اس کا آگے جو تھوڑی دیر کے بعد اس کا جو ریاکشن آیا وہ ریاکشن یہ آیا کہ حکومت جو وہ آپریشن کرنے کے لیے جا رہی ہے، اور ڈی چوک کے اندر اس کراؤڈ کے خلاف جو پرامن کراؤڈ ہے، جو اپنے حق کے لیے نکلا ہے، جو احتجاج کر رہا ہے اپنا آئینی حق استعمال کرتے ہوئے، ان کے اوپر اب بربریت اور ظلم ڈھالنے کا کوئی نیا ایک طریقہ ڈھونڈ رہے ہیں، وہ آپریشن کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ اچھا ویسے تو مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آتی، یہ آپریشن کی دھمکیاں یہ کیوں دے رہے ہیں؟ بھائی آپ پچھلے 2-3 دن 4 دنوں سے جو کچھ ان کے ساتھ کر رہے ہیں، کیا وہ آپریشن نہیں ہے؟ آپ پہلے کون سا ان کی مہمان نوازی کر رہے ہیں، پہلے آپ ان کو ویلکم کر رہے ہیں، پھولوں کے ہار پہنا رہے ہیں، پہلے بھی تو اب یہی ظلم کر رہے ہیں، لاشیں گرا رہے ہیں، لوگوں کو زخمی کر رہے ہیں، اسٹیٹ فائر کر رہے ہیں۔ اب تو ایک نئی چیز بھی سامنے آئی ہے کہ انہوں نے سنائپر بڑی بڑی عمارتوں پہ اپنے بٹھائے ہوئے ہیں۔ یہ ظلم کی انتہا ہے۔ یہ تو وہ کام ہے جو امریکہ عراق میں بیٹھ کے کرتا رہا ہے، جو امریکہ افغانستان میں بیٹھ کے کرتا رہا ہے، جو کشمیر میں ہوتا ہے، جو فلسطین میں یہودی اسرائیل ان بیچاروں کے ساتھ کر رہا ہے۔ یہ تو وہ کام ہے نا، اپنے سنائپر بڑی بڑی عمارتوں پہ بٹھائے ہوئے، کسی بیچارے کے سر میں گولی لگی ہے، کسی کے کمر میں گولی لگی ہے۔ اس سے بڑا ظلم اس ریاست کے اندر اور کیا ہوگا کہ آپ اس ریاست کے محافظ بھی ہیں، آپ اس ریاست کے مالک بھی ہیں، آپ اس ریاست کی انتظامیہ بھی ہیں، آپ سیاستدان بھی ہیں، آپ اس وقت چلیں فارم 47 سے ہی آئے سے، لیکن آپ اس وقت حکومت بھی ہیں، اور آپ اپنی ریاست کے لوگوں پر آپ اندھا دھند گولیاں چلا رہے ہیں۔ قصور ان کا صرف اتنا ہے کہ وہ احتجاج آپ کی حکومت کو وہ قبول نہیں کرتے، آپ کے فارم 47 پر بنی ہوئی حکومت کو وہ مانتے نہیں ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جس کو مینڈیٹ دیا ہم اسی کو اپنا وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں۔ ان کا صرف اتنا قصور ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو حق ہے ہمیں واپس کر دو۔ جب وہ اپنا حق مانگنے کے لیے نکلیں گے تو آپ کیا ان کو گولی مار دیں گے، آپ ان کو قتل کر دیں گے، آپ ان کو قبر میں اتار دیں گے؟ یہ آپ نے انجام ان کا سوچ رکھا ہے، یہ آپ آپریشن کر رہے ہیں ان کے خلاف۔ تو کر تو آپ پہلے بھی آپریشن ہی رہے ہیں، ظلم تو آپ پہلے بھی کر رہے ہیں، اور وہ بھی ایسے مست ملنگ ہوئے پڑے ہیں، وہ بھی تیار ہیں، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی جو کرنا ہے کرو، ہمیں مارنا ہے ہمیں شہید کرو، ہمیں گرا دو، ہماری لاشیں بچھا دو، ہم اپنے مطالبات منوائے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا خان اس وقت چال بڑی کمال کی چل گیا ہے، وہ شطرنج کی جس طرح چال ہوتی ہے نا کہ پیادے آگے کیے جاتے ہیں اور پیچھے سے، تو اس نے پیادے بھی اس بار حکومت کے ہی آگے کیے ہیں، وہ بڑی کمال کی اس نے چال، آگے سامنے فرنٹ پہ پیادے بھی وہی رکھے ہیں جو حکومت کے ہیں۔ تو اس وقت اس نے سارے کا سارا کنٹرول جو ہے وہ اپنے ہاتھ میں رکھا ہے۔ اب نہ علی امین گنڈا پر کچھ کر سکتا ہے، نہ اب علیمہ خان کچھ کر سکتی ہیں، گو کہ وہ اپنی بھائی کی جینون طریقے سے، میں کہتا ہوں علیمہ خان اور بشرا بی بی، وہ بشرا بی بی اپنے شوہر کے لیے اور علیمہ خان اپنے بھائی کے لیے، ان کا کوئی سیاسی مقصد نہیں، وہ اپنے بھائی اور اپنے شوہر کی رہائی کے لیے نکلے ہیں، اپنے خاندان کے لیے وہ نکلے ہیں، ان کا کوئی سیاسی مقصد نہیں۔ آپ ان پر بھی ظلم اور بربریت کر رہے ہیں، لیکن اس وقت ریموٹ کنٹرول عمران خان کے پاس ہے، اصل طاقت عمران خان خود ہے۔ وہ نکلے گا باہر، وہ آئے گا، وہ اس کراؤڈ کو روکے گا، وہ ان کو کہے گا واپس جانے کے لیے یہ واپس جائیں گے۔ اب کسی اور کے کہنے پر، چاہے وہ پہاڑوں سے نکلے یا اس کے ساتھ کوئی بھی مصیبت پیش آئے، تو کسی کے کہنے پر تو اس نے اب اس کراؤڈ کو واپس جانا نہیں ہے۔ تو یہ بڑا ایک کمال کی اس نے چال چلی ہے، یہی حکومت کے گلے میں پھندا بن کے پھنسی ہوئی ہے۔ وہ یا اسے باہر نکالیں گے یا وہ کوشش کریں گے کہ ہماری کسی طریقے سے اس کے ساتھ ڈیل ہو جائے۔ ڈیل کے تو اس نے جواب دے دیا کہ جو مرضی کر لو، یہ کراؤڈ پیچھے نہیں ہٹے گا۔ ایک اور چیز بڑی اب ہوئی ہے، پہلے تو ان سے اسلام آباد میں جو گئے ہوئے لوگ ہیں وہ نہیں سنبھالے جا رہے تھے، اب اسلام آباد کے اندر سے بھی لوگوں نے نکلنا شروع کر دیا ہے۔ تیسرا اب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بائک گاڑیوں پہ 1-1 2-2 4-4 جو لوگ جانے تھے وہ چلے گئے۔ ہاں سرگودا سے ایک بڑا اچھا قافلہ نعیم پنجوتا صاحب جو ہے، انتظار پنجوتا صاحب کے جو بڑے بھائی ہیں، ایڈوکیٹ بھی عمران خان صاحب کے، وہ ایک بڑا قافلہ بارہ لے کے نکلے ہوئے ہیں اسلام آباد کی طرف۔ اس کے علاوہ حماد اظہر نے ایک اعلان کر دیا، ویسے تو 2 دنوں سے وہ چھپے ہوئے تھے، پتہ نہیں کہاں تھے، انہوں نے بھی اب اعلان کیا ہے کہ 1-1 2-2 کر کے جتنے لوگ اب نکل سکتے ہو آپ نکلو۔ اب صورتحال یہ بنی پڑی ہے کہ پورے پنجاب سے 1-1 2-2 4-4 10-10 12-12 جس طرح لوگ اب تیاریاں کر رہے ہیں، نکل رہے ہیں۔ یہ اگلے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کل کا سورج جو غروب ہوگا نا، وہ اس حکومت کو لے کے ساتھ غروب ہوگا، اکیلا غروب نہیں ہونے والا، اور عمران خان کے مطالبات منوا کر وہ غروب ہوگا۔ کل جو اسلام آباد میں حشر ہونے لگا ہے نا، اسلام آباد کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ اتنے زیادہ لوگوں کو برداشت کر سکے یا سنبھال سکے۔ اس وقت صورتحال بہرحال بڑی خراب ہے، حکومت نے آپریشن کا اعلان کر دیا، اور اس آپریشن کے نتیجے میں خدا نخواستہ بہت زیادہ لاشیں گر سکتی ہیں، بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے۔ تحمل سے کام لینا چاہیے، صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے، منتشر کرنے کے لیے آپ کو گولیاں نہیں چلانی چاہیے، مذاکرات ہی کرنے چاہیے، اور کسی بھی سطح پر آ کر ان کے جائز مطالبات کو مان لیا جائے، ورنہ یہ ریاست کو اتنا بڑا نقصان ہوگا کہ محسن نقوی جیسا شخص اور نواز شریف اور شہباز شریف جیسا شخص، یا ان کے ساتھ 2-4 اور جو ان کے لفنٹر ہیں، وہ تو ان کے ساتھ بیٹھیں گے کسی جٹ پہ اور نکل جائیں گے پاکستان سے۔ اس قوم کو بھگتنا پڑ جائے گا، قوم کو نکلنا ہوگا، قوم کو پرامن رہنا ہوگا، اور اس ملک کے جو اصل ذمہ دار ہیں ان کو صورتحال کو سنبھال کر کسی بھی طرح پرامن طریقے سے اس کا کوئی ان کو سولوشن نکالنا ہوگا۔ جو بھی اپڈیٹ آئے گی انشاءاللہ میں آپ سے شیئر کرتا رہوں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔